हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल उत्साह स्टडी पॉइंट में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम यूपी टीजीटी उर्दू के जो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उसके बारे में हम बात करेंगे और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है। दोस्तों, मेरी जितनी भी वीडियोज़ हैं, अगर ये सारी वीडियोज़ के जितने भी क्वेश्चन हैं अगर उनको आप अच्छे से याद कर लेते हैं तो मतलब टीजीटी कि एग्ज़ाम जो है उसको क्रैक करने के बहुत ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए देखें पहला क्वेश्चन क्या है। क्या है इकबाल की शायरी को मरकज़ियत हासिल है किसमें? फ़लसफ़े खुदी में। फिर अगला देखें, कुतुब शाही दौर का ताल्लुक़ किस इलाक़ा से है? तो दोस्तों ये है गोलकुंडा। अगला देखें, बेजापुर से किस शाही दौर का रिश्ता है? तो ये है आदिल शाही दौर। आगे देखें, मेराजुल आशिकीन का मौजू क्या है? तो ये है तसव्वुफ़। भौतिका का उर्दू तर्जुमा किसने किया? तो ये अज़ीज़ अहमद है। पहला तज़किरा जो उर्दू में लिखा गया है वो कौन है? तो ये है गुलशन हिंद। प्रेमचंद के वालिद का क्या नाम था? तो उनके वालिद का नाम जो है मुंशी अजायब राय। अगला देखिए 84 क्वेश्चन जो है 84 नंबर देखिए, प्रेमचंद की सवाने हयात का नाम क्या है? तो प्रेमचंद कलम का सिपाही। अगला देखिए, हासिल सैर जहाँ किसकी तख्लीक है? तो ये है शहरयार। फिर देखें आगे, किस अफसाने के बाद ही प्रेमचंद कलमी नाम हो गया? तो कौन सा? बड़े घर की बेटी। गालिब का मदफन कहाँ है? मतलब गालिब जो हैं उनको दफन कहाँ किया गया? तो ये है बस्ती हजरत निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह। मामला बंदी का सबसे मशहूर शायर कौन है? तो ये है मोमिन खां मोमिन। फ़ानी का पहला तखल्लुस क्या था? शौकत। बाद में इनका तखल्लुस जो था वो फ़ानी हो गया। फिर अगला देखें, गुले बाग जो है किसका शेरी मजमुआ है? तो ये है फ़िराक गोरखपुरी। नया अहदनामा किसका शेरी मजमुआ है? तो ये है खलीलुर रहमान आज़मी। इबरतुल गाफिलीन फ़ारसी में एक रिसाला है, किसने लिखा? तो ये है सौदा। मोहसिन काकोरवी के उस्ताद का नाम क्या है? तो ये अमीर मीनाई है। फिर अगला देखें, लखनऊ से बाहर निकलकर पटना, बनारस और हैदराबाद के अलावा अनीस ने कहाँ अपना कलाम सुनाया? तो वो है इलाहाबाद। दबीर शिकन के नाम से कौन जाना जाता है? तो ये है शिबली नोमानी। आगे देखें, शुमाली हिंद की किस शख्सियत ने बारहमासा लिखा? तो ये है अफजल झुंझानवी। उर्दू का अवामी शायर मतलब जो आवाम के बारे में ज़्यादा लिखता है वो कौन है? तो ये है नज़ीर अकबर आबादी। हमारी बातें ही बातें हैं सैयद काम करता था, सर सैयद के मुतालिक किसने कहा है? तो ये अकबर इलाहाबादी ने कहा है। चकबस्त के शेरी मजमूए का नाम क्या है? तो ये है सुबह वतन। इकबाल की माँ का क्या नाम था? इमाम बीबी। गोल मेज कॉन्फ्रेंस में दोबारा शिरकत के लिए इकबाल कब गए? 1931 में गए। फजली की वो मजलिस का मौजू क्या है? तो ये है मजहब। दोस्तों वो नहीं है, दह मजलिस है। अगला देखिए 103वां क्वेश्चन जो है वो क्या है? लखनऊ का अवामी स्टेज किस किताब में है? तो किसकी किताब है? तो ये है मसूद हसन रिजवी अदीब। आगे देखिए, लखनऊ का शाही स्टेज किसकी तसनीफ़ है? ये है आबिद हुसैन। मौलवी अब्दुल हक हैं उनकी शोहरत का सबब क्या है? तो ये है तहकीक। आगे देखिए, रेख्ता किस ज़ुबान के लिए इस्तेमाल होता था? तो उर्दू के लिए होता था। उर्दू ज़ुबान को पहले रेख्ता
ریختہ بھی کہا جاتا تھا، ریختی۔ پطرس بخاری کس حیثیت سے مشہور ہوئے ہیں؟ تو یہ ہے مزاح نگار۔ دربار اکبری کا مصنف کون ہے؟ یہ ہے محمد حسین آزاد۔ اگلا دیکھیں آگے، رسالوں سے متعلق کچھ ہیں، دیکھیں کیا ہے۔ رسالہ تہذیب الاخلاق کس رسالے کے طرز پر تھا؟ پہلا سوال ہے، تو یہ ہے اسپیکٹیٹر ٹیٹلر۔ عبدالحی تانبہ کے علاوہ اور کس شاعر کا نام عبدالحی ہے؟ تو یہ ہے ساحر لدھیانوی۔ پھر آگے دیکھیں، شاد عظیم آبادی کو کس لکھنوی شاعر سے فیملی ٹرم تھا؟ تو یہ ہے مرزا دبیر۔ پھر آگے دیکھیں، نکات الشعراء کس سن میں لکھی گئی؟ تو یہ ہے 1752 عیسوی۔ پانچواں دیکھیں، میر سے پہلے کس شاعر کا تخلص میر تھا؟ تو یہ ہے سوز وطن۔ پھر چھٹواں دیکھیں، درد کے بعد اردو کا بڑا صوفی شاعر کون ہے؟ تو یہ ہے آتش۔ دبستان لکھنؤ کا پہلا شاعر کون ہے جس نے صوفیانہ موضوعات کو اپنی شاعری کا حصہ بنایا؟ تو یہ ہے آتش ہیں۔ دستمبو کا معنی کیا ہے؟ عطردان یا گلدستہ۔ کس فردی شخص کو غالب نے اپنا استاد بتایا ہے؟ تو یہ ہے ملا عبد الرحیم۔ شیفتہ غالب کے کون تھے؟ تو یہ شاگرد تھے۔ چنگیزی النسل خود کو کون شاعر کہلاتے تھے؟ غالب کہلاتے تھے۔ رامپور کے کس نواب کی طرف سے غالب کو وظیفہ ملتا تھا؟ تو یہ تھے نواب قلب خاں۔ غدر کے موقع پر کمرے میں غالب خود کتنے سال بند رہے؟ تو یہ 2 سال تک غالب کمرے میں بند رہے۔ شیفتہ کے استاد غالب کے علاوہ اور کون تھے؟ مومن تھے۔ حضرت دہلی سے کیا مراد ہے؟ دہلی اور نواح دہلی کی بولیاں۔ مدرسۃ العلوم کا دوسرا نام کیا ہے؟ محمدن اینگلو، جو آج علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ فورٹ ولیم کالج میر امن کس کے توسط سے گئے؟ ابراہیم خان خلیل۔ آگے دیکھیں 18واں کوشچن جو ہے، بہادر شاہ ظفر کا روزنامچہ نامی کتاب کس نے لکھی؟ خواجہ حسن نظامی نے۔ آگے دیکھیں، کیا ہے نام کے حوالے سے کوشچن ہے۔ پہلا دیکھیں، اسرار الحسن کا نام کیا تھا؟ مجروح سلطان پوری۔ پھر دیکھیں، اسرار الحق کا جو نام تھا وہ کیا تھا؟ مجاز لکھنوی تھے۔ شیخ ولی محمد کس کا نام تھا؟ نذیر اکبر آبادی۔ ولی کس کا نام تھا؟ ولی دکنی کا۔ اب آگے دیکھیں، خطابات و القابات کے حوالے سے کچھ مطلب جو شاعر ہیں، شعراء ہیں، تو انہیں کچھ خطابات و القابات کے حوالے سے کوشچن آتے ہیں، پوچھا جاتا ہے کوشچن۔ دیکھیں کیا ہے، خدائے سخن کسے کہتے ہیں؟ تو یہ ہے میر تقی میر۔ نمبر 2 دیکھیں، پہلوان سخن کسے کہتے ہیں؟ تو یہ مرزا محمد رفیع سودا ہیں۔ مصور غم کسے کہا جاتا ہے؟ تو یہ ہے راشد الخیری۔ مصور فطرت جو ہے یہ خواجہ حسن نظامی کو کہا جاتا ہے۔ امام العصر دیکھیں، مطلب یہاں پہ امام تو اقبال جو تھے تو مطلب بہت زیادہ فیمس تھے، بہت ہی قابل احترام شاعر تھے، اور ان کے 4 دیوان جو ہیں وہ بھی بہت زیادہ مشہور ہیں۔ تو مطلب امام تو مالک جو ہوتا ہے، مطلب نماز کی جو امامت کراتا ہے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ امام کہتے ہیں۔ تو مطلب یہاں پہ شاعری کی امامت جو ہے وہ سمجھ لیجیے اقبال ہی کراتے تھے، تو یہاں پہ امام العصر کسے کہا گیا ہے؟ اقبال کو۔ لسان العصر کسے کہا جاتا ہے؟ اکبر الہ آبادی ہیں۔ امام المتغزلین کسے کہا جاتا ہے؟ حضرت موہانی۔ رئیس المتغزلین جو ہے یہ جگر مراد آبادی کو کہا جاتا ہے۔ بابا اردو سے کون مشہور ہے؟ تو یہ ہے مولوی عبدالحق ہے۔ آقائے اردو سے کسے جانا جاتا ہے؟ تو یہ ہے محمد حسین آزاد۔ ملک الشعراء کا خطاب دبستان میں کس کو ملا ہے؟ 11واں جو ہے، تو یہ کس کو ملا؟ شیخ محمد ابراہیم ذوق کو ملا ہے۔ پھر اگلا دیکھیں، کلیم الشعراء سے کون جانا جاتا ہے؟ تو یہ ہے، یہ جو آخری سوال ہے کیا ہے؟ امجد حیدرآبادی۔ تو دوستوں اس ویڈیو میں اتنا ہی، اور باقی جو ہے میں نیکسٹ ویڈیو میں لاتی رہوں گی جو آپ کے لیے بہت ہی زیادہ یوزفل ثابت ہوگی۔ دوستوں
ہماری یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے، تاکہ اور دوست بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور دوستوں، ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن پر کلک کر دیں، تاکہ ہماری آنے والی سبھی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک ٹائم سے پہنچتی رہے اور آپ ویڈیو سے مستفید ہوتے رہیں، فائدہ اٹھاتے رہیں۔ ہماری ویڈیو کو انت تک دیکھنے کے لیے دھنیہ واد۔